अस्सलामु अलैकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़-ओ-मान से होंगे, खुशबाश होंगे। तो जैसा कि आप लोगों को पता है कि टिकटॉकर सना यूसुफ के कत्ल के बाद जो पूरा मामला है, ये अभी तक उस तरह से सुलझ नहीं पाया है कि जब भी हम लोग ये वाक़या आपको रिपोर्ट करते हैं तो लोगों के बेशुमार अनगिनत ना ख़त्म होने वाले सवालात शुरू हो जाते हैं। मिसाल के तौर पे लोग ये सवाल करते थे कि एक ही साइड का नैरेटिव क्यों बताया जा रहा है। लड़की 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 और उसके वालिदैन का नैरेटिव बताया जा रहा है और जो वालिदैन कह रहे हैं उसी को सच माना जा रहा है, जबकि लड़का जो है उसका बयान अब तक सामने क्यों नहीं आया है। और अगर लड़के ने दौरान तफ्तीश कन्फेशन कर भी लिया है तो लोगों का ये ख्याल है कि पुलिस तो किसी को भी मार के कुछ भी कहलवा लेती है। फिर लोगों का ये भी ख्याल था कि लड़का जो है उसके वालिद या उसके वालिदैन में से किसी का बयान अब तक क्यों नहीं आया है। लोगों का सवाल ये भी था कि अगर लड़की जो है वो रिजेक्ट कर रही थी लड़के को, तो इसका मतलब फिर भी ये था कि लड़के के साथ लड़की का ताल्लुक़ था, तभी वो लड़का जो है वो उस लड़की के घर पे गया था। अब लोगों के बेशुमार सवालात के बाद जो है फाइनली मैंने आपसे प्रॉमिस किया हुआ था कि जैसे जैसे इस केस के अंदर फर्दर डेवलपमेंट होगी तो मैं आपको आगाह करूँगी। अब 3 डेवलपमेंट्स हुई हैं। एक तो इस केस के हवाले से एक बड़ी अहम पेशरफ्त हुई है जिसके बारे में आज के वीडियो में मैं आपको बताऊंगी। नंबर 2, आसिफा भुट्टो, जिनका ताल्लुक आपको पता है कि पीपल्स पार्टी से है, जो कि बिलावल भुट्टो की बहन है, वो इस केस के अंदर आ गई हैं और उनके इस केस में आने के बाद ये केस अब मज़ीद स्ट्रॉन्ग हो जाएगा, मज़ीद हाईलाइट हो जाएगा। इसके अलावा एक और बड़ी अहम ख़बर है और वो ये कि जो लड़का है जिसके बारे में ये इल्ज़ाम है कि उसने लड़की को मारा है, उसके जो वालिद हैं उनका बड़ा ही अहम इंटरव्यू सामने आया है, बड़ा ही अहम बयान सामने आया है। और उस लड़के के वालिद का अपने बेटे के बारे में क्या कहना है, ये तमाम तफसीलात से आपको आगाह करूंगी। तो चलिए वन बाय वन शुरू करते हैं। अब आपको बता दूं कि तफसीलात के मुताबिक ये जो पूरा केस है इसके अंदर अब अच्छी और खुश आइन बात यह है क्योंकि लोगों का गम गुस्सा इतना ज़्यादा है कि लोग चाहते हैं कि केस जो है वो जल्द से जल्द सॉल्व हो। ये ना हो कि दूसरे केसेस की तरह ये केस भी जो है वो तावील का शिकार हो जाए और इसको भी बिला वजह जो है ना वो खींचना पड़े। जैसे ज़ाहिर जाफ़र वाला केस आपको याद होगा कि कितना अरसा गुजर गया था, उसकी कोई अभी तक उसका फ़ैसला नहीं हो पाया। मतलब फ़ैसला तो हो पाया लेकिन वो इम्प्लीमेंट नहीं हो पाया। अब इस केस के अंदर जनाब ये हुआ है कि तहकीकात के अंदर जो तफ्तीशी अफसर हैं ना सिर्फ वो मुआवनत करेंगे बल्कि 2 रुकनी टीम जो है वो बना दी गई है। तफसीलात के मुताबिक सना यूसुफ का जो कत्ल है उसकी तहकीकात में अहम पेशरफ्त ये सामने आई है कि डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन कोर्ट्स इस्लामाबाद में टिकटॉकर सना यूसुफ के मुबैना कत्ल के मामले के ऊपर फेडरल प्रोसिक्यूटर की तरफ से केस में 2 रुकनी टीम मुकर्रर कर दी गई है। और अच्छी बात यह है कि प्रोसिक्यूशन की जो 2 रुकनी टीम है इसमें डेप्यूटी डिस्ट्रिक्ट प्रोसिक्यूटर अदनान अली और दूसरे हैं जी राजा नवीद कयानी, ये इसके अंदर शामिल हैं। और प्रोसिक्यूटर की जो 2 रुकनी टीम है वो तहकीकात में तफ्तीशी अफसर की मुआवनत भी करेगी और साथ ही अच्छी बात यह है कि ये चालान की तैयारी भी करेंगे और स्क्रूटनी भी साथ में करेंगे। तो इसकी वजह से क्या फ़ायदा होगा कि केस जो है वो जल्द से जल्द जो है वो अपने नताइज तक पहुंचेगा। और प्रोसिक्यूटर की टीम की तैनाती का मकसद जो है वो केस के चालान को मजबूत बनाना भी है। और अब बात कर लेते हैं उमर हयात नामी ये जो लड़का जिसने उस लड़की को मारा है, जिसके ऊपर मुबैना तौर पर ये इल्ज़ाम है कि उसने मारा है, उसके जो वालिद हैं उनका बयान मंजर आम पर आया है जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंस रखता है। तो मैं आपके सामने उनके वालिद का बयान जो है वो अब रखती हूँ। चलिए जी, अब इसकी ज़रा तफसीलात मुलाहिज़ा फरमाएँ कि टिकटॉकर सना यूसुफ का जो कातिल है यानी उमर हयात अल मारूफ काका के नाम से, मैंने आपको बताया था कि सोशल मीडिया पर उसके तमाम अकाउंट्स जो हैं वो काका के नाम से हैं। उसके जो वालिद हैं उनका जो अब ताज़ा तरीन बयान आया है उसमें उनका कहना ये है कि उनका ये दिल मानने के लिए तैयार ही नहीं है कि उनका बेटा ये काम कर सकता है। उनका कहना ये है कि मैं इस बात पे बिल्कुल राज़ी नहीं, ना मेरा दिल इस बात पे मानता है कि सना यूसुफ का कत्ल जो है वो मेरे बेटे ने किया है। उनका कहना ये था कि मेरे बेटे के ऊपर ये कत्ल डाला जा रहा है। दूसरा, उन्होंने कहा कि 2 जून को इस्लामाबाद के सेक्टर G13 में ये जो कत्ल हुआ इसमें मुलविस जो मरकज़ी मुलजिम यानी कि उमर हयात है उसको 3 जून को आपको पता है कि गिरफ़्तार किया गया था। और आपको ये भी पता है कि उसकी CCTV फुटेजेस भी मंजर आम पर आई थी। मुलजिम ने दौरान तफ्तीश जो है वो शनाख्ती परेड के लिए उसको 14 दिन के लिए भेज दिया गया था क्योंकि उसने मान भी लिया था, कन्फेशन भी कर लिया था। अब जो उमर हयात उर्फ काका के वालिद हैं उनका नाम बताया जा रहा है जी अमजद। उनका एक क्लिप बहुत ज़्यादा वायरल हो रहा है जिसमें उन्होंने अपने बेटे के कत्ल पे मुलविस होने पे उसका इनकार किया है। और उसमें उन्होंने बताया कि उनकी 2 बेटियां भी हैं, यानी ये जो कातिल है इसकी 2 बहनें भी हैं। और उन्होंने कहा कि वो जो दोनों बेटियां हैं उनकी शादी हो चुकी है। उन्होंने इसके अलावा ये भी बताया कि जो कातिल है इसका एक भाई भी था
جو کہ اس کا بڑا بھائی تھا لیکن اب وہ فوت ہو چکا ہے. یہ انہوں نے نہیں بتایا کہ وہ کس وجہ سے فوت ہوا, یا اس کا قتل کیا, یا خدا نخواستہ اس کے ساتھ بھی کوئی ایسا حادثہ ہوا, یا خودکشی, کیونکہ اتنا ینگ لڑکا اگر یہ تھا 22 سال کا یہ تھا تو بڑا بھائی کتنا بڑا ہو سکتا ہے. تو بہرحال اس کی موت کی وجہ انہوں نے نہیں بتائی. ملزم کے جو والد ہیں انہوں نے کہا کہ ان کو قتل کے بارے میں کچھ بھی نہیں پتا. انہوں نے کہا کہ مجھے بیٹے کے ثنا یوسف سے تعلق اور دوستی کے بارے میں بھی کچھ نہیں پتا, مجھے کبھی بھنک بھی نہیں لگی کہ میرا بیٹا جو ہے وہ ثنا یوسف نامی لڑکی کو جانتا بھی ہے. انہوں نے کہا کہ میرا جو بیٹا ہے وہ ثنا یوسف کے گھر سے باہر جب نکلا, جو اس کی CCTV فوٹیجز منظر عام پر آئی تھیں وہ میں نے دیکھی تھی, لیکن اس نے فائرنگ کی ہے, اس نے اس کو مارا بھی ہے. اس بات پہ میں بالکل راضی نہیں ہوں, میرا دل نہیں مانتا کہ وہ اندر جا کے فائرنگ کر کے آیا. وہ بہنوں, مطلب جیسے کہتے ہیں نا کہ بہنوں بیٹیوں والا تھا جی, اسے کیا ضرورت تھی مارنے کی, اس کی دوستی بھی تھی, اس کی بہنیں بھی ہیں, اس کا بھائی بھی تھا, اور وہ اس طرح کا تھا بھی نہیں کہ وہ ایسی کوئی حرکت کرتا. بہرحال اس کے والد نے یہ کہا کہ اس کے باوجود بھی صورتحال کے بارے میں جو ہے وہ صرف اللہ تعالیٰ جانتے ہیں, مگر مجھے لگتا ہے کہ پولیس جو ہے وہ سارا معاملہ اس کو ہینڈل کرنے کے لیے میرے بیٹے پہ ڈال رہی ہے. ملزم کے والد کا مزید یہ بھی کہنا تھا کہ ویڈیو بہت چھوٹی سی ہے جس میں دیکھا جا سکتا ہے کہ وہ لڑکا اس کے گھر سے باہر نکل رہا ہے, اور انہوں نے کہا کہ اس میں یہ بھی نہیں دکھایا گیا کہ میرے بیٹے نے جو ہے وہ قتل کیا بھی ہے یا نہیں کیا ہے. میں نہیں مانتا کہ میرے بیٹے نے ثنا کا قتل کیا ہے. اور ایک دوسرے انٹرویو میں مزید انہوں نے کہا کہ اگر میرا بیٹا قتل میں ملوث ہے تو پھر اس کو قانون کے مطابق سزا ملنی چاہیے, لیکن یہ معاملہ ان کو لگتا ہے کہ کسی اور طرف جا رہا ہے اور ان کے بیٹے کو اس چیز میں بلی کا بکرا جو ہے بنایا جا رہا ہے. اب اس پورے کیس کو اتنا ہائی لائٹ کر دیا گیا ہے کہ اس میں بڑی بڑی شخصیات جو ہیں وہ انوالو ہو گئی ہیں, جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا کہ اس میں آصفہ بھٹو جو ہیں وہ بھی انوالو ہو گئی ہیں. اب وہ کیوں انوالو ہو گئی ہیں اس کے بارے میں بھی آپ کو بتاتی ہوں. آصفہ بھٹو بیسکلی اس چیز میں اور اس میدان میں اس لیے کودی ہیں کیونکہ موسٹلی ہمارے معاشرے میں یہ ہوتا ہے کہ جب کسی لڑکی کے ساتھ اس طرح کا واقعہ ہوتا ہے تو اس کو کہا جاتا ہے کہ ضرور لڑکی کے اندر کوئی جھول ہوگا, لڑکی کی غلطی ہوگی, غیرت کے نام پہ قتل کیا ہے. اور آج کل جو ڈیبیٹ چل رہی ہے وہ یہ چل رہی ہے کہ لڑکی جو ہے اس کی لڑکے کے ساتھ غلط دوستی تھی, لڑکی نے لڑکے کو لارے لگائے ہوئے تھے, اسی لیے لڑکا جو ہے وہ اینڈ میں تنگ آ کے لڑکی کو قتل کر کے چلا گیا, جس کو شاید کہیں نہ کہیں ہمارے معاشرے میں جسٹیفائی کیا جا رہا ہے. جبکہ حقیقت یہ ہے کہ کوئی غلط ہو یا صحیح ہو, کسی کو بھی یہ اختیار نہیں ہے کہ کوئی کسی کی جان لے لے. اب ایسے میں آصفہ بھٹو جو ہیں انہوں نے سوشل میڈیا کے اوپر آ کر جو ثنا یوسف کے خلاف کی جانے والی باتیں اور کردار کشی ہے اس کے اوپر اظہار افسوس کیا ہے. انہوں نے کہا کہ ثنا یوسف کے ساتھ جو کچھ بھی ہوا ہے وہ محض ایک پرتشدد واقعہ نہیں ہے, بلکہ اس کو نہ کہنے کی سزا ملی ہے. نہ سے مراد یہ ہے کہ لڑکی کو جب لڑکا کہہ رہا تھا کہ مجھے ملو اور لڑکی نے ریجیکٹ کیا اس کو اور کہا کہ میں تم سے نہیں مل سکتی, تو مسلسل ریجیکشن کی وجہ سے انہوں نے کہا کہ محض ایک ہمارے معاشرے کے اندر عورت کو نہ کہنے کی سزا ملتی ہے. تفصیلات کے مطابق جو آصفہ بھٹو ہیں انہوں نے ثنا یوسف کے قتل کی شدید مذمت کرتے ہوئے کہا کہ خواتین کے خلاف تشدد کے اوپر مبنی بڑھتے ہوئے رویوں کے اوپر ہمیں اظہار تشویش کرنا چاہیے, نہ کہ ہمیں اس کی جو ہے نا وہ اس شخص کی ہمیں تصحیق کرنی چاہیے. آصفہ بھٹو نے لواحقین, برادری اور المناک سانحے کے اوپر غم زدہ تمام افراد کے ساتھ دلی تعزیت بھی کی اور سوشل میڈیا پر مقتولہ کے خلاف کی جانے والی کردار کشی کے اوپر اظہار افسوس بھی کیا. رکن قومی اسمبلی آصفہ بھٹو کا یہ بھی کہنا تھا کہ مردانہ برتری کی جو سوچ ہے اس کو ختم ہونا چاہیے, اور تشدد جو ہوتا ہے لڑکیوں کے اوپر, بیٹیاں قتل ہو رہی ہیں اس کے اوپر, اور مردانہ برتری کی سوچ کے اوپر انہوں نے کہا کہ اس پوری چیز کو مزید اب برداشت نہیں کیا جا سکتا. انہوں نے کہا کہ ثنا یوسف کے ساتھ جو کچھ بھی ہوا وہ محض ایک پرتشدد واقعہ نہیں ہے کہ اگر آپ محض اس کو ایک پرتشدد واقعہ سمجھ کے ٹالریٹ کر دیں گے. مزید ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ شہید محترمہ بے نظیر بھٹو نے سماجی جبر کی دیواروں کو اپنی طاقت سے توڑا, اور کسی بھی لڑکی کی سوشل میڈیا موجودگی کو اس کے قتل کا جواز نہیں بنایا جا سکتا کہ محض کوئی لڑکی سوشل میڈیا پہ تو خدا نخواستہ کسی کو بھی حق مل گیا ہے کہ وہ اس کی جان لے لے. انہوں نے کہا کہ لڑکیوں کو خوفزدہ ہونے کی ضرورت نہیں ہے, پیچھے ہٹے تو تشدد کی سوچ جیت جائے گی. پاکستانی لڑکیوں کو خواب دیکھنے کی, بات کرنے کی اور بے خوف زندگی گزارنے کا ان کو پورا حق ہے. لیکن اگر دیکھا جائے تو بے نظیر بھٹو اتنی بڑی لیڈر, پوری دنیا کے اندر لیکچرز دیتی تھیں وہ جا کے بڑی بڑی یونیورسٹیز میں, لیکن ہمارے ملک میں کیا ہوا تھا, صرف ایک گولی نے ان کی جان لے لی. افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ اس طرح کی پرتشدد سوچ جو رکھنے والے لوگ ہیں ان کو لوگ جو ہیں سپورٹ کریں. میں ایسی سپورٹ کرنے والوں کے اوپر جو ہے وہ حیران ہوتی ہوں. میں نے آپ کو پریویس ویڈیوز کے اندر کامنٹس میں بتایا تھا کہ لوگوں نے اتنے گندے کامنٹس کیے ہوئے تھے, ان میں سے شاید میں نے کچھ پڑھ کے بھی سنائے تھے کہ لوگوں نے کہا تھا کہ غیرت کے نام پہ قتل ہوا ہے, جو ہوا ہے صحیح ہوا ہے. کچھ نے کہا تھا کہ ٹک ٹاک بڑا گند ہے اور اس طرح کی لڑکی کو مارا ہے, اور کو بھی مارنا چاہیے تاکہ اس طرح کا گند ہمارے معاشرے سے ختم ہو جائے. افسوس کی بات ہے, بہت افسوس کی بات ہے. اس سوچ کے اوپر صرف اور صرف افسوس کیا جا سکتا ہے.
بہرحال اب تک کی جو اپڈیٹس ہیں وہ تینوں میں نے آپ کو بتا دی ہیں. آسما بھٹو کے بارے میں بتا دیا وہ کیس میں کیسے انوالو ہوئی ہیں, کتنے رکنی کمیٹی بنی ہے, کیا کیا کچھ ہو رہا ہے, اور لڑکے کے والد کا کیا بیان ہے, سب کچھ میں نے آپ کو بتا دیا. جیسے ہی فردر اس کیس میں اور کوئی ڈیولپمنٹ آئے گی آپ کو اس سے بھی آگاہ کر دوں گی. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نے کے بعد.